السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. حضور، یہ ترمذی سے حدیث ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حجر اسود جب جنت سے نازل ہوا تو سفید رنگ کا تھا، تو دودھ کی طرح سفید تھا، مگر بنی آدم کی خطاؤں نے اسے کالا کر دیا. عام طور پر کہا جاتا ہے کہ حجر اسود جب زمین کی فضا میں داخل ہوا تو کالا ہوا، لیکن اس حدیث میں یہ جو کہا گیا ہے کہ بنی آدم کی خطاؤں نے اسے کالا کر دیا، اس سے کیا مراد؟ یہ ہے بنی آدم کی خطاؤں والا جو محاورہ ہے وہ ایک تمثیلی کلام ہے. مطلب ہے کہ دنیا والے گندے تھے اور دنیا کی فضا کثیف تھی، لیکن امر واقعہ یہ ہے کہ جب کوئی سفید ٹکڑا بھی آسمان سے گرتا ہے، جب کثیف فضا میں داخل ہوتا ہے تو جل جاتا ہے اور ضرور کالا ہو جاتا ہے. اور سوال؟ ہاں.